वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको अहम खबर देंगे। अमरीकी नायब सदर JD वैंस की क़यादत में वफ़द चंद घंटों में पाकिस्तान पहुंच जाएगा। अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात होने वाले हैं। अगर मुज़ाकरात में ब्रेक थ्रू हुआ तो ईरानी क़यादत से मुलाकात करना चाहूँगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क पोस्ट से बात करते हुए कहा कि ईरानी क़यादत मुझसे मुलाकात करना चाहती है तो मुझे कोई मसला नहीं। हम ईरान में सही लोगों से डील कर रहे हैं। उनका कहना था कि मुज़ाकरात करने जा रहे हैं, इस वक्त कोई खेल नहीं खेल रहा। ईरान से आज मुआहदे पर दस्तखत हो जाएंगे। अमरीकी वफ़द की पाकिस्तान आमद का मकसद तेहरान वाशिंगटन में जारी ताअत्तुल को ख़त्म करना है। हमारे एक ही मुतालबा है कि ईरान के पास जौहरी हथियार ना हो। ईरान ये मुतालबा मान ले तो उनके पास तरक्की करने का मौका है। नाकाबंदी के खात्मे तक अमरीका के साथ मजीद किसी बातचीत का कोई इम्कान नहीं। ईरान अमरीका के साथ मुज़ाकरात के दूसरे दौर का कोई इरादा नहीं रखता और ना ही आइंदा मरहले में शिरकत के हवाले से कोई फैसला किया गया है। ईरान ने अमरीका के साथ मुज़ाकरात के दूसरे दौर से इनकार कर दिया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने प्रेस ब्रीफिंग देते हुए कहा कि 10 निकाती तजावीज़ पाकिस्तान के हवाले कर दी। ईरान इस कार्रवाई को नहीं भूल सकता जिसे वो अमरीका की जारियत करार देते हैं। उनका कहना था कि अमरीका ने बहरी नाकाबंदी करके जंग बंदी के मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है। आपने हुर्मज़ अमरीकी और इसराइली हमलों से पहले महफूज थी। अमरीका इसराइल ने दोबारा जारियत की तो हमारी अफवाज मुनासिब जवाब देंगे। और यहाँ आपको खबर देते चले, अमरीका ईरान मुज़ाकरात जल्द शुरू कराने के लिए पाकिस्तान ने सिफारती सरगर्मियाँ इस वक्त तेज़ कर दी हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास अराग़ची और पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, जिसमें ख़ित्ते की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया है। दोनों आला सिफारतकारों ने मुख्तलिफ इलाकाई अमूर पर मुशावरत की है। ख़ास तौर पर मौजूदा जंग बंदी से मुतालिक मामलात पर तफसीली गुफ्तगू की गई है। ईरानी बहरी जहाज़ पर अमरीकी हमले और कब्ज़े के बाद ईरान ने मुज़ाकरात अमरीकी नाकाबंदी के ख़ात्मे से मशरूत कर दिए हैं। ईरान और अमरीका के दरमियान मुजव्वज़ा मुज़ाकरात के दूसरे दौर के तनासुर में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम मुशावरती इजलास मुनक़िद हुआ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी समेत दीगर आला हुकाम ने शिरकत की। इजलास में ईरान की जानिब से मुज़ाकरात में शिरकत से इनकार के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर तफसीली गौर किया गया। वज़ीर दाखिला ने अमरीकी और ईरानी सफ़रा से होने वाली मुलाकातों पर वज़ीर आज़म को एतमाद में लिया। पाकिस्तान ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात के इनेकाद को यकीनी बनाने की अज़्म का इआदा किया। ज़राए के मुताबिक इस बात पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया कि ईरान की शिरकत यकीनी बनाने के लिए सिफारती रवाबित का सिलसिला जारी रखा जाएगा। हुआ है वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को यूरोपीय काउंसिल के सदर एंटोनियो कोस्टा का टेलीफोन। दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने सदर कोस्टा के साथ पाकिस्तान की ख़ित्ते में अमन के क़याम के लिए सिफारती कोशिशों के बारे में आगाह किया। सदर कोस्टा ने ख़ित्ते में मुज़ाकरात और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने में पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। कहा कि यूरोपीय यूनियन इस अमल की हर मुमकिन हिमायत के लिए तैयार है। दोनों रहनुमाओं ने देरपा इलाकाई और आलमी सलामती को यकीनी बनाने के लिए बातचीत की और सिफारतकारी को जारी रखने की ज़रूरत पर जोर भी दिया। पाकिस्तान में अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात के दूसरे मरहले के लिए मैदान सज गया। इस्लामाबाद में दूसरे राउंड की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। दुनिया भर की नज़रें पाकिस्तान पर जम गई। अमरीकी वफ़द मुज़ाकरात के लिए आज इस्लामाबाद आएंगे। अमरीकी वफ़द की क़यादत नायब सदर JD वैंस करेंगे, जबकि एलची स्टीव विटकॉफ और मुशीर जैरेड कुशनर भी साथ होंगे। ज़राए के मुताबिक वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में अहम मुज़ाकराती नशिस्त मंगल को मुतवक्किल है। अमरीकी एडवांस सिक्योरिटी टीम की 6 ख़ुसूसी तैयारे नूर खान एयरबेस पहुँच चुके हैं, जिनमें लॉजिस्टिक सामान, ख़ुसूसी गाड़ियाँ, बुलेट प्रूफ व्हीकल्स और एम्बुलेंस भी शामिल हैं। जबकि अमरीकी वफ़द इन्हीं गाड़ियों के जरिए अपनी नकलो हरकत करेगा, जबकि एम्बुलेंस भी सिक्योरिटी प्रोटोकॉल का हिस्सा होगी। सिक्योरिटी के पेश नज़र एयरपोर्ट से रेड जोन तक जाने वाली सड़कें आर्जी तौर पर बंद कर दी गई हैं और शहर में सख्त हिफाजती इंतजाम नाफिज किए गए हैं। ज़राए के मुताबिक इस्लामाबाद की मुतादिद होटल्स को खाली करवा दिया गया। जुम्मे तक नई बुकिंग पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में पब्लिक ट्रांसपोर्ट और हैवी ट्रैफिक को ताहुक्म सानी मुअत्तल कर दिया गया। पिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस सर्विस भी पेम्स स्टेशन से पाक सेक्रेटरीट तक मुकम्मल बंद कर दी गई है। मुलाकातों की बात करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरान और अमरीका के सफ़ीरों से अलग अलग मुलाकातें की हैं, जिसमें इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दूसरे मरहले के लिए इंतज़ामात पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में कशीदगी में कमी के लिए सिफारती और मुज़ाकराती चैलेंजेस के ज़रिए पायदार हल की ज़रूरत पर जोर दिया गया। ईरान और अमरीका ने कशीदगी कम करने के लिए पाकिस्तान के मुस्बत तामीरी किरदार को सराहा।
وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے مرحلے کے لیے تیاریاں مکمل ہیں، غیر ملکی وفود کے لیے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ محسن نقوی نے کہا کہ دہائیوں پر محیط پاک ایران برادرانہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ پاکستان، ایران اور امریکہ تنازع کے مذاکرات کے ذریعے حل کا خواہاں ہیں۔ تنازع کا دیر پا حل ہی خطے کے استحکام و امن کا ضامن ہے۔ جانب ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی کوششوں کی حمایت کر دی۔ کہا کہ جنگ کسی کے مفاد میں نہیں ہے، دشمن پر عدم اعتماد اور تعلقات میں ہوشیاری سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے ایرانی میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ کشیدگی کو کم کرنے کے لیے ہر عقلی اور سفارتی راستہ اپنانا چاہیے۔ امریکی دھمکیوں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہیں، مشکل حالات سے دانش مندی اور قومی وقار کے ساتھ نمٹ رہے ہیں۔ ہماری توجہ تعمیر نو، بہتر منصوبہ بندی کے ذریعے مسائل کے حل پر ہوگی۔ مشکل حالات کے باوجود قومی غیرت پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اور ایران نے مذاکرات کے لیے ریڈ لائنز متعین کر دی ہیں، غیر ضروری مطالبات کسی صورت قبول نہیں کیے جائیں گے۔ ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے قطری ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کی مذاکراتی حکمت عملی مکمل قومی مفادات اور سیکیورٹی تقاضوں کے تحت ہوتی ہے۔ ایران قومی مفادات کی بنیاد پر کام کرتا ہے۔ ملکی مفادات اور سلامتی محفوظ بنانے کے لیے ایران کو جو بھی کرنا پڑے گا وہ کرے گا۔ ہم موجودہ مذاکرات کو میدان جنگ کا تسلسل سمجھتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مذاکرات کے تنازع میدان جنگ میں حاصل کامیابیاں برقرار رکھنے میں مددگار ہوں تو یہ عمل ایران کے لیے ایک موقع ہو سکتا ہے۔ امریکہ دباؤ ڈالنے والی پالیسی کے تحت غیر ضروری مطالبات کرے گا تو ایسے مذاکرات قابل قبول نہیں ہوں گے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایرانی جہاز پر حملے کی ویڈیو جاری کر دی ہے۔ سینٹ کام کے مطابق امریکی میرینز نے جہاز پر قبضہ کر لیا۔ جہاز اب امریکی تحویل میں ہے۔ عالمی میرین ڈیٹا کے مطابق MV توسکا کنٹینر شپ ہے، ایرانی پرچم کے تحت رجسٹرڈ ہے۔ 7 گھنٹے پہلے ایرانی جہاز کی رفتار انتہائی کم 1.2 ناٹس ریکارڈ کی گئی۔ اس سے پہلے امریکی صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر کہا تھا کہ امریکہ نے ناکہ بندی کی خلاف ورزی کرنے والے ایک ایرانی جہاز کو نشانہ بنا کر اس پر قبضہ کر لیا ہے، جبکہ امریکی فوج نے ایک ایرانی بحری جہاز کو روکا جو آبنۂ ہرمز پر امریکی ناکہ بندی کی خلاف ورزی کی کوشش کر رہا تھا۔ توسکا نامی اس بحری جہاز نے ناکہ بندی کی خلاف ورزی کی کوشش کی جو اس کے لیے بہتر ثابت نہیں ہوئی۔ امریکی صدر کا مزید کہنا تھا کہ جہاز اب امریکی میرینز کے قبضے میں ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاز میں کیا ہے۔ ایران کی جوائنٹ ملٹری کمانڈ نے امریکہ کی جانب سے ایران کے تجارتی بحری جہاز پر فائرنگ کو جنگ بندی کی خلاف ورزی قرار دے دیا ہے۔ ایران کی جوائنٹ ملٹری کمانڈ کے مطابق امریکہ نے جس تجارتی جہاز پر حملہ کیا وہ چین سے ایران آ رہا تھا۔ ایران جلد ہی امریکی فوج کی میری ٹائم اور مسلح ڈکیتی کا جواب دے گا اور جوابی کارروائی کرے گا۔ امریکی حملے کے بعد خطے میں بحری تصادم کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ چین نے ایران کا کارگو جہاز قبضے میں لیے جانے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ جہاز کو زبردستی روکے جانے پر تشویش کا اظہار کرتے ہیں۔ امید ہے کہ فریقین جنگ بندی معاہدے کی پاسداری کے لیے ذمہ دارانہ انداز میں کام کریں گے۔ امریکہ ایران مذاکرات موجودہ صورتحال نازک مرحلے پر ہے۔ امریکہ ایران کے درمیان جاری مذاکرات میں چین تعمیری کردار ادا کرے گا۔ ایران کی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر قالیباف کہتے ہیں کہ تہران امریکہ کے ساتھ مذاکرات جاری رکھے ہوئے ہے، تاہم بڑھتی ہوئی کشیدگی کے پیش نظر ہر ممکن اقدامات کے لیے تیار بھی ہے۔ ایران کو اپنے مخالفین پر اعتماد نہیں ہے اور کسی بھی وقت صورتحال مزید بگڑ سکتی ہے۔ ہم دشمن پر بھروسہ نہیں کرتے، جنگ کسی بھی لمحے شدت اختیار کر سکتی ہے۔ باقر قالیباف نے واضح کیا کہ ایران ایک طرف سفارتی عمل کو جاری رکھے ہوئے ہے جبکہ دوسری جانب ہر قسم کے ممکنہ خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ موجودہ حالات میں مذاکرات اہم ہیں لیکن قومی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے ضروری اقدامات کرنا بھی ناگزیر ہے۔ پاکستان اور مصر کی افواج کے درمیان 2 ہفتوں پر محیط مشترکہ فوجی مشق تھنڈر 2 خیبر پختونخوا کے علاقے چراٹ میں کامیابی کے ساتھ مکمل ہو گئی۔ ISPR کے مطابق مشق کا مقصد انسداد دہشت گردی آپریشنز میں باہمی تعاون، پیشہ ورانہ مہارت اور مشترکہ حکمت عملی کو فروغ دینا تھا۔ مشق کے دوران دونوں ممالک کے افواج نے انسداد دہشت گردی سے متعلق جدید طریقہ کار، حکمت عملی اور آپریشنل تکنیکیوں پر مشترکہ تربیت حاصل کی۔ اس مشق میں پاک فوج کے اسپیشل سروسز گروپ اور ملٹری اسپیشل فورسز کے اہلکاروں نے بھرپور حصہ لیا اور اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کیا۔ ISPR کے مطابق یہ مشترکہ مشق پاکستان اور مصر کے درمیان دیرینہ اور تاریخی عسکری تعلقات کو مزید مضبوط بنانے میں اہم سنگ میل ثابت ہوئی۔
اور یہاں آپ کو بریکنگ نیوز دیں گے۔ سیکیورٹی فورسز نے ضلع بنو میں دوران آپریشن بھارتی سرپرستی میں سرگرم فتنہ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 2 خوارج کو ہلاک کر دیا ہے، جن میں خوارجی رنگ لیڈر وحید اللہ عرف مختار اور ایک خودکش بمبار بھی شامل ہے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ ہلاک خوارج سے خودکش جیکٹ، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے۔ خوارجی رنگ لیڈر وحید اللہ عرف مختار دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں ملوث رہا ہے، جو انتہائی مطلوب دہشت گردوں کی فہرست میں شامل تھا۔ سیکیورٹی فورسز اہلکاروں اور بے گناہ شہریوں کی شہادتوں میں بھی ملوث تھا۔ خارجی لیڈر وحید 21 فروری 2026 کو بنو میں خودکش حملے کا مرکزی سہولت کار بھی تھا۔ بنو حملے کے نتیجے میں لیفٹیننٹ کرنل گل فراز شہید ہوئے تھے۔ ISPR کے مطابق آپریشن کے ذریعے اس گھنونے فعل کا بدلہ لے لیا گیا ہے اور مرکزی مجرم کو انجام تک پہنچایا جا چکا ہے۔ سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے ادارے عزم استحکام کے تحت دہشت گردی کے خاتمے کی کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ بلوچستان میں بہادری اور قربانی کی ایک اور داستان رقم ہو گئی۔ خوزدار میں دہشت گردوں کے بزدلانہ حملے میں لیڈی کانسٹیبل ملک ناز نے جام شہادت نوش کیا۔ پولیس کے مطابق 19 اپریل کو خوزدار کے علاقے بجوئی میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کے دوران فائرنگ کے تبادلے میں ملک ناز شہید ہوئیں۔ وہ اپنے فرائض کی ادائیگی کے دوران آخری سانس تک ڈٹی رہیں۔ ان کے شوہر عبدالغنی 2011 میں لیویز فورس میں خدمات انجام دیتے ہوئے ٹارگٹ کلنگ کی نشانہ بن کر شہید ہو گئے تھے۔ شوہر کی شہادت کے بعد ملک ناز نے ہمت نہ ہاری اور 2013 میں شہید کوٹے کے تحت لیویز فورس میں شمولیت اختیار کی اور اپنے فرض کو اسی جذبے کے ساتھ نبھایا۔ ملک ناز نے اپنے شوہر کے نقش قدم پر چلتے ہوئے وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کیا اور بلوچستان کی پہلی شہید خاتون اہلکار ہونے کا اعزاز بھی حاصل کیا۔ دیگر خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں گے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت گندم خریداری اور فیول سبسڈی سے متعلق 2 اہم اجلاس منعقد ہوئے ہیں۔ گندم خریداری سے متعلق اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے بڑا فیصلہ کرتے ہوئے گندم فروخت کی حد ختم کر دی ہے۔ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ اب چھوٹے آباد کار بغیر کسی پابندی کے گندم فروخت کر سکیں گے، جبکہ فی ایکڑ 5 بوری کی شرط ختم ہونے سے ہاریوں کو نمایاں ریلیف ملے گا۔ انہوں نے گندم خریداری مہم کو مزید تیز کرنے کی بھی ہدایت دی۔ دوسرے اجلاس میں فیول سبسڈی اسکیم پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزراء شرجیل میمن، مکیش کمار چاولہ اور دیگر حکام نے شرکت کی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ اب تک 3976 گاڑیوں کو سبسڈی کی ادائیگی کی جا چکی ہے، جبکہ 5000 سے زائد کیسز میں ڈیٹا کی غلطیوں کے باعث تصحیح کا عمل جاری ہے۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ ڈیٹا کی غلطیوں کی بنیاد پر تاخیر ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ٹرانسپورٹ اور ایکسائز محکموں کو وفاق سے قریبی رابطہ رکھنے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ شناختی کارڈ، IBN اور دیگر ڈیٹا کی غلطیوں کو فوری طور پر درست۔ وزیر اعظم اور عسکری قیادت تنازع کے حل کے لیے سرگرم سفارتی کوششوں میں مصروف ہیں۔ پیچیدہ عالمی تنازعات کا حل مذاکرات سے ہی ممکن، لچک اور صبر ضروری ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا تقریب سے خطاب، کہا کہ پاکستان نے مشکل سفارتی ہدف حاصل کر کے عالمی سطح پر ساکھ بہتر بنائی۔ جنگ جاری رہی تو عالمی معیشت پر منفی اثرات، مہنگائی میں اضافے کا خدشہ ہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ عالمی مہنگائی 2026 میں 4.4% تک بڑھنے کا امکان ہے۔ 11 اپریل کو پیٹرول 12 اور ڈیزل 13.5 روپے فی لیٹر سستا کیا گیا۔ کاشتکاروں کے ریلیف کے لیے ڈیزل مزید 32.12 روپے فی لیٹر کم کیا جائے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت مہنگائی کنٹرول اور عوامی ریلیف کے لیے متحرک ہے۔ اور یہاں آپ کو خبر دیتے چلیں، تاجر برادری کے ساتھ موجودہ سلوک کسی صورت قابل قبول نہیں۔ ایک جانب مارکیٹوں کو لاک ڈاؤن کا سامنا ہے تو دوسری جانب لوڈ شیڈنگ ختم نہیں کی جا رہی۔ سندھ تاجر اتحاد کی جانب سے اہم پریس کانفرنس، لاک ڈاؤن، لوڈ شیڈنگ اور ملکی معاشی صورتحال پر شدید تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ سندھ تاجر اتحاد کے چیئرمین جمیل احمد کا کہنا تھا کہ اگر مطالبات نہ مانے گئے تو احتجاج کی کال دی جائے گی۔ حکومت کو چاہیے کہ مارکیٹیں بند کرنے کے بجائے اپنی پالیسیوں کو بہتر بنائے۔ کراچی کی فوڈ اسٹریٹس اور ٹھیلوں کو تو بند نہیں کیا جاتا، لیکن مارکیٹس بند کر کے ملکی معیشت کو تباہی کی طرف ڈھکیلا جا رہا ہے، جو نہایت افسوسناک ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ کراچی کی تمام مارکیٹوں سے فوری طور پر لوڈ شیڈنگ ختم اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی جائے تاکہ معیشت کو سہارا مل سکے۔ آپ کو کراچی کے علاقے ملیر سٹی کے صاحبداد گھوٹ میں جوا سٹا اور گٹکا مافیا کھلے عام سرگرم ہو گیا۔
मलीर सिटी पुलिस मुबैना तौर पर बेबस मौसर कार्रवाई ना कर सकी। NTN न्यूज़ ने स्टिंग ऑपरेशन के दौरान अहम फुटेज हासिल कर ली है, जिसमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि इलाके में सरेआम पर्ची, चरखी, चक्का और दीगर जुआ खेला जा रहा है, जबकि गुटखा फरोशी भी बिला खौफ जारी है। फुटेज में बड़ी तादाद में लोगों को जुआ खेलते हुए देखा जा सकता है, जिससे कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी पर सवालात उठ रहे हैं। ज़राए के मुताबिक इस धंधे में जलाल मैकेनिक और रियाज वाजवा नामी अफराद मुबैना तौर पर सरगर्म हैं, जो खुद को आला पुलिस अफसरान का इन्फॉर्मर जाहिर करके अपना नेटवर्क चला रहे हैं और मुबैना तौर पर पुलिस पर दबाव भी डालते हैं। अहले इलाका का कहना है कि मुतअद्दिद शिकायत के बावजूद कोई मौसर कार्रवाई नहीं की गई। और अब आपको बताएंगे, कराची के इलाके मंगू पीर के रमज़ान गोट और एतराफ़ में वाटर बोर्ड की लाइनों से मुबैना तौर पर पानी चोरी किए जाने का इंकशाफ हुआ है, जिसके बायस शहरियों को शदीद पानी की किल्लत का सामना है। गैर कानूनी कनेक्शंस के बायस साफ पानी की फराहमी बुरी तरह मुतासर हो रही है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे राशिद से। जी राशिद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, कराची के इलाके मंगोपीर में पानी की किल्लत एक बार फिर संगीन सूरत अख्तियार कर गई है, जहाँ रमजान पर मुबैना तौर पर वाटर बोर्ड की लाइन से पानी चोरी का सिलसिला जारी है। मुकामी ज़राए के मुताबिक इस गैर कानूनी सरगर्मियों के बायस न सिर्फ इलाके में पीने के साफ पानी की शदीद कमी पैदा हो रही है, बल्कि शहरियों को महंगे दामों में टैंकर खरीदने पर भी मजबूर किया जा रहा है। ज़राए का दावा है कि रोजी खान नामी शख्स मुबैना तौर पर कराची वाटर एस्टेब्लिश कॉर्पोरेशन की मेन लाइन से गैर कानूनी कनेक्शन के जरिए हाइड्रेंट चला रहा है। इस हाइड्रेंट से सरकारी पानी टैंकरों के जरिए फरोख्त किया जा रहा है, जो कि कानूनी जुर्म है। मजीद ये भी बताया जा रहा है कि मज़कूरा शख्स के खिलाफ मंगोपीर थाने में पानी चोरी की कई मुकदमात दर्ज हो चुके हैं, ताहम इसके बावजूद कार्रवाई मौसर साबित नहीं हो सकी। शहर इलाका का कहना है कि बाद वाटर बोर्ड एहलकारों की मुबैना मेरी वक़्त के बगैर इस तरह का नेटवर्क चलाना मुमकिन नहीं। इत्तला के मुताबिक रोजी खान न सिर्फ अपने हाइड्रेंट बल्कि दीगर गैर कानूनी हाइड्रेंट से बदतौफील करता है और ये रकम मुबैना तौर पर मुतल्लिका अफसरान तक पहुंचाई जाती है। इस सूरत के बायस मंगोपीर समेत मुहैया टाउन के मुख्तलिफ इलाकों में पानी की शदीद किल्लत पैदा हो चुकी है, जिस पर शहरियों में शदीद बेचैनी पाई जाती है। अवामी हलकों का मुतालबा है कि इस मामले का फौरी नोटिस लिया जाए और गैर कानूनी हाइड्रेंट के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई की जाए। शहरियों ने आला हुकूमत से अपील की है कि फौरी एक्शन लेकर पानी चोरी के नज़र नेटवर्क का खात्मा करें और शहर में पानी की मुस्तफाना फराहमी यकीनी बनाए। राशिद खान हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया।